میں تبدیلی گن کیا ہوں اور کچھ حالات یہ جائے لے گیا ہوں کچھ میاں شہزاد صاحب اور ابو شکست ہے جیتن سے برابر ہی شکست ہے پر شکست شکست نہیں تھی تے میں یہ جناب علی براوا کو سارے کو جناب علی یہ التجا کرنا کہ ہمیشہ ایک منٹ یار ہمیشہ میاں شہزاد کا ساتھ دے سوں میاں شہزاد کا ایک گھر ہے میاں شہزاد اگر مختصر خطاب ہوگا سب کا اب میں خطاب کے لیے دعوت دینے لگا ہوں ملک محمد اشرف صاحب کو جو کہ سب کے کونسلر ہیں ملک محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم معزز قائدین میرے دوستوں بزرگوں مخدوم صاحب تے ای واسطے نہ آئی میاں شہزاد مقبول دا جلسہ آئی اور اسا انہاں کو عزت دتی مخدوم صاحب ساگو چھوڑ کے چلے گئے مگر اسا انہاں کو برا بھی نہیں آدے اور نہ کہیں پارٹی اچ ویسن اور نہ انشاءاللہ سارا سارا دل توڑے سن ٹکٹ ہولڈر ہیں اور پی پی 198 دی عوام اور کیوں اور یہ کیا نہیں کریں پہ انہوں نے ادا کرے سا اور یہ تو اگلا خطاب میرے قیدین تو بہت بہت شکریہ تو سب تشریف کہنا ہے اور یہ جی پنڈال ان شاء اللہ میں اور ان شاء اللہ یہ تو ایسا بڑے بڑے پھل سے کرے سو پی پی 198 دے ان کو اسٹیج پر جلوہ خرش کہوں گا اور آپ لوگ میرے براؤں میں ناظم بنا میں اتنی گھوٹے جلسہ کیتا آئی اور میں وہ جلسے ایک گال کیتی آئی کہ میں اگر ناظم بن گیا تو میں ایم پی ضرور لڑ سا یہ وعدہ کیتا آئی گھوٹے چوک تے میرے براؤں اوسا آگے ہیں پہلے بھی لڑے ہیں میں ناظم بنا تواری خدمت کیتی ہے کوئی بندہ آکھ دے وے کہ میاں آزر کنہاں کی گھوٹے موجود ہوں نا اور ہر بندے کا اور ہر بندے دی محمد گھوٹا جیسا کیا کرے اتنی عوام نظر آنے میں سیاست چھوڑ دے سا انشاءاللہ اگر تواری جی دے تورا مستقبل دے آج اللہ تعالیٰ نے تورے دیکھ پہو وڈا اللہ نے بہو کرم کی دے کہ میاں نواز شریف صاحب تا یہ سارے حلقے دے بہو رہا احسان ہے کہ یہ حلقے دے راوڑا لے بندے کو ٹکٹ ملے اور ان شاء اللہ میں تمہیں وعدہ کرے گا کہ ایم پی بڑھ گیا سا یہ نمسکار نہ ہو سی سارے بھراواں کو میرے گیتے میری دولت میری عزت میری طاقت میرا وسیب ہے میرا وسیب ہے تو میں ہاں میرا وسیب نہیں تو میں کہنے اور تواری نوکری کرنے پہ ہے اور انشاءاللہ تواری نوکری کرنے رہا سوں جنہوں تک جینے ہیں تواری نال موڑے نال موڑا ملا کر چل سوں کوئی ذمہ دار کوئی ظالم ذمہ دار اگر کوئی میں کئی ملک نہیں جانتا ہر گھر روزگار ہو سی ہر گھر خوشحال ہو سی اور میرے براہ اسان علی میں خطاب کر رہے تھے جن کے ارادے ہوں پختہ جن کے ارادے ہوں پختہ نظریں ہوں خدا پر تلا تنخیص موجوں میں وہ گھبرایا نہیں کرتے لیکن میں جو آگے جا کے چند جونین کونسلوں